अस्सलाम वालेकुम। आज का क्वेश्चन एम एस एक्सेल में, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में, हाउ टू यूज़ हाईलाइट सेल्स रूल्स ऑप्शन इन एक्सेल क्लास 35 में आज का ये सवाल है जिसको हम हल करेंगे कि जो सेल हैं उनको हाईलाइट किस तरह करना है, मखसूस सेल जो हैं उनको हाईलाइट किस तरह करना है, ये आज हमने सीखना है। इससे पहले मेरा चैनल ऑफिस वर्क एजुकेशन को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुंच सके और आप ये कोर्स मुकम्मल कर सकें। तो आइए चलते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। सबसे पहले मैंने एक शीट ओपन करके रखी है। इस शीट में आप देख सकते हैं कि मुख्तलिफ नंबर्स भी हैं और मुख्तलिफ जो है लिखा गया है, कुछ नाम लिखे गए हैं। हमने कुछ सेल सेलेक्ट करने हैं जिनको कलर अलग से करके रख के देना है। यानी कि अगर ये 300 वाला 400 वाला हम चाहते हैं कि इनका कोई अलग कलर हो और इस शीट में अलग हो, इस कॉलम में अलग हो, इसमें अलग हो, तो अगर ये ज़्यादा तादाद में है तो एक एक को चुन के कलर देना ये बहुत ही मुश्किल है। जैसे कि आप एक को चूज़ कर लेते हैं, फिर इसको कलर देते हैं, फिर दूसरे को चूज़ करते हैं, ये कलर देते हैं, ये बहुत ही मुश्किल है और आपका काफ़ी टाइम जो है ज़ाया हो सकता है। इससे पहले एक आसान तरीका मैं आपको बताऊंगा। इसमें कोई फार्मूला नहीं है, इसी एक्सेल के ऊपर आपको एक सेटिंग करनी है जिसके अंदर आपने ये एडजस्ट करना होगा। सबसे पहले मैं यहाँ पे कहता हूँ कि इस सेल के जो ए ग्रेड वाले हैं कलर हैं, ए ग्रेड वाले सेल हैं, उनको अलग एक कलर दे दिए जाए। तो उसके आप होम के टैब पर आएँ यहाँ पर, और यहाँ पे आप देखें कंडीशनल फॉर्मेटिंग, इसको आप ओपन करें और सेल सिलेक्शन या हाईलाइट सेल्स, इन दोनों में से आपको जो ज़रूरत होगा वो मैं बताता हूँ कि कौन सा ओपन करना है। आपने सबसे पहले इसको सिलेक्ट कर लिया, उसके बाद यहाँ पे आए कंडीशनल फॉर्मेटिंग पे और सबसे ऊपर हाईलाइट जो सेल्स रूल्स हैं इन पे आएँ और यहाँ पे आप देखें टेक्स्ट दैट कंडीशनल जो लिखा हुआ है इस पर आप ओके करें और आपके सेल जो है ए को आप कौन सा कलर देना चाहते हैं, यहाँ पे ए लिखा हुआ है या लिख दें, नहीं लिखा हुआ, आप इसको कौन सा कलर देना चाहते हैं। या अगर इनमें से आपको कलर की समझ नहीं आती तो कस्टमर फॉर्मेटिंग पे आएँ और यहाँ पे अपनी मर्ज़ी का इसको बॉर्डर भी दें, इसको नंबर भी दें, इसको कलर भी दें। तो कलर हमने देना है, कलर इसके लिए मैं एक कलर चूज़ कर लेता हूँ, ये रेड कलर कर लेते हैं, या ये एक तेज़ कलर है, इस कलर को आप कर लें। इसको जैसे ही ओके करें तो ये यहाँ पे आके इसको ओके करें और ये ए वाले सेल जो हैं ये कलर हो जाएंगे। अब इस हम कहते हैं कि जो जी वाले सेल हैं इनको एक अलग कलर, फिर उसी कंडीशनल फॉर्मेटिंग में और हाईलाइट सेल्स टेक्स्ट, और यहाँ से आप जी लिखें और यहाँ से इसको कलर भी दे सकते हैं। जैसे कि मैं येलो लिख देता हूँ, येलो, और इसको ओके करें। पहले इसको सिलेक्ट करना होगा, उसके बाद ये सेल जो है या इसको ऊपर से भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं ऐसे इस तरह, और इस साइड पे आके इसको यहाँ से आप जी को कलर देना है, लाइट रेड दे दें फिल कलर और इसको ओके कर दें। आप देख सकते हैं जी वाले जितने हैं ये कॉलम जो हैं ये रेड हो चुके हैं। अब इसी तरह हम चाहते हैं कि आर वाले जो हैं, आर के लिए आप इसको सेलेक्ट करें सबसे पहले और यहाँ पे आएँ उसी सेल हाईलाइट सेल में और टेक्स्ट, फिर इसको आर को हमने करना है जो भी है, इसको आर को लिखें यहाँ पे और यहाँ से इसको कस्टमर फॉर्मेटिंग अपना कोई कलर अपनी मर्ज़ी से दे दें। तो इसको एक सब्ज़ कलर दे देते हैं ये वाला और इसको ओके कर देते हैं। आपके सामने आर वाले जो सेल हैं ये एक मुख्तलिफ़ कलर में आ चुके हैं। अब हमें देखना है कि यहाँ एक सेल में जो नंबर लिखे हैं इन नंबर में से जो आपको 500 से कम लगते हैं उनके कलर चेंज करने हैं। तो वो किस तरह करने हैं ये मैं आज आपको बताता हूँ। यहाँ पे एक और बात है कि अगर मैं चाहता हूँ कि ये डुप्लिकेट सेल जो हैं जो बार बार आ रहे हैं 400 400 400, ये एक ही दफ़ा
کسی اور کلر میں آ جائیں تو سب سے پہلے ان کو سلیکٹ کریں، اس سیل پورے کو، اور یہاں پہ آئیں فارمیٹنگ سیل پہ، ہائی لائٹ سیل، اور یہاں پہ ڈپلیکیٹ آپ لکھا ہوا دیکھ سکتے ہیں، ڈپلیکیٹ ویلیو، اور یہاں پہ آپ اس کو کلر بھی دے سکتے ہیں، یہاں پہ کسٹمر کلر، اور یہاں پہ میں اس کو ریڈ دے دیتا ہوں۔ ریڈ دینے کے بعد اس کو اوکے کرتا ہوں اور اس کو بھی اوکے کر دیتا ہوں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ڈپلیکیٹ آ رہے ہیں، جو 2 بار 3 بار جو بھی جتنے بار آ چکا ہے یہ کلر 400 والا ریڈ کلر ہو چکا ہے۔ اب اسی کے اندر میں دیکھتا ہوں کہ ایک 400 سے کم جو ہیں وہ کسی اور کلر میں آ جائیں، میرے پاس ایک ہی ہے تو میں یہاں ایک اور لکھ دیتا ہوں، 2 لکھ دیتا ہوں، اور 100 والا، یہ میں کہتا ہوں کہ 400 سے کم جو ہیں یا 300 ہیں ان کو کلر ایک الگ دے دیے جائے۔ وہ کس طرح دینا ہے اسی کے ساتھ اس سے پہلے میں بتاتا چلوں کہ جو یونیک ہیں، مطلب کہ یہ جو ایک بار لکھے ہوئے ہیں یا الگ ہیں، یہ ان کو ایک کلر الگ سا آنا چاہیے، تو یہاں پہ اس کو سب سے پہلے سلیکٹ کریں اور یہاں پہ کنڈیشنل فارمیٹنگ پہ آئیں، یہاں پہ ہائی لائٹ سیل اور ڈپلیکیٹ پہ، اور یہاں پہ ڈپلیکیٹ جہاں لکھا ہے اس کو یونیک کر دیں۔ یونیک کرتے ہی آپ اس کا کلر بھی چینج کریں اپنی مرضی کا، اور یہاں سے میں ایک اس کو الگ سا کلر دے دیتا ہوں، یہ والا، اور اس کو اوکے کر دیتا ہوں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں جو یونیک ہیں ان کے ایک الگ کلر آ چکا ہے۔ یعنی کہ یہ تو ہو گیا کہ ڈپلیکیٹ اور یونیک جو ہے ان کے کلر الگ الگ کرنے کا۔ اب بتاتے ہیں کہ جو آپ کو جو سیل چاہیے کہ ایک مقدار ایک رینج سے نیچے اوپر جو ہیں ان کے کلر چینج ہو جائیں، وہ کس طرح کرنے ہیں آئیے دیکھتے ہیں۔ اب ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس کچھ نمبر ہیں 100 سے 4000 5000 3500 5000، ہم کہتے ہیں کہ 500 سے جو نمبر شروع ہوتے ہیں وہ 500 سے لے کر 4000 تک کر لیں کہ وہ جو ہیں وہ ہائی لائٹ ہو جائیں، ان کو کوئی ایک کلر الگ سا مل جائے۔ تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے، سب سے پہلے اس کو سلیکٹ کریں، اس پورے سیل کو، کنڈیشنل فارمیٹنگ میں ہائی لائٹ سیل میں، اور بٹوین اس پہ آئیں، اور یہاں پہ آپ سے رینج پوچھ رہا ہے کہ یہ آپ کہاں سے کہاں تک کرنا چاہتے ہیں، تو یہاں سے لکھتے ہیں 400 سے کتنے تک، 2000 تک کر لیں، 2000 تک جو ہیں وہ ایک الگ کلر میں آ جائے۔ تو یہاں سے آپ ان کو کلر دیں، کوئی نہ کوئی کسٹمر کلر، اور اپنی مرضی سے ان کو یلو دے دیتے ہیں اور اس کو اوکے کرتے ہیں۔ جیسے ہی اوکے کریں گے تو آپ کے سامنے یہ کہہ رہا ہے کہ 400 سے اوپر 500 ہے، یعنی کہ 400 سے اوپر یہاں 400 بھی نہیں لکھا ہوا، اس لیے یہ 500 سے شروع کر رہا ہے، 500 1000 2000 2000 سے اب جو زیادہ ہیں وہ ان کو ہائی لائٹ نہیں کر رہا۔ یعنی کہ اس کے بعد ہم کہتے ہیں کہ صرف کچھ جو الگ ہیں ان کو کلر کیسے دینا ہے، اور یہاں پہ میں کہتا ہوں کہ جو 2000 سے کم ویلیو ہیں اس کو سلیکٹ کرتے ہیں، اور یہ یا زیادہ ہیں یہ ان کلر میں آ جائیں، تو کس طرح کرنے ہیں کچھ اماؤنٹ میں یہاں پہ لکھ دیتا ہوں، اس کے بعد آپ کو سمجھاتا ہوں۔ یا میں کہتا ہوں کہ جو اماؤنٹ ہے 4000 سے اوپر کی وہ ہائی لائٹ ہو جائے، اس سے نیچے جو ہے وہ نہ ہو۔ تو یہ ساری چونکہ 4000 سے اوپر ہے، اور کچھ میں نے اب جو لکھے ہیں یہ نیچے یہ کم ہیں، تو میں کہتا ہوں کہ یہ 10000 سے اوپر کر لیتے ہیں کہ 10000 سے اوپر جو ہیں وہ سیل جو ہیں ایک الگ کلر میں آ جائیں۔ سب سے پہلے اس کو سلیکٹ کریں کنڈیشنل فارمیٹنگ میں ہائی لائٹ سیل میں، اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں گریٹر دین، یعنی کہ نیچے لیس دین اور یہاں پہ گریٹر دین لکھا ہے۔ آپ کسی اماؤنٹ سے نیچے بھی دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ اس سے نیچے جو ہے وہ ہائی لائٹ ہو جائے یا اس سے اوپر ہو جائے، میں اوپر کی سائڈ پہ کہہ رہا ہوں، تو اس کو سلیکٹ کریں اور یہاں پہ لکھ دیں 10000 کو جیسے ہی سلیکٹ کریں، اور یہاں پہ کسٹمر کلر، اس کو کوئی بھی کلر دے سکتے ہیں اپنی مرضی کا، یہ میں کلر دے دیتا ہوں، اس کو اوکے کرتا ہوں، پھر اس کو اوکے کرتا ہوں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سارے سیل جو ہیں یہ کلر میں آ چکے ہیں، کیونکہ یہ 10000 سے اوپر ہیں، اور یہ جو ہیں یہ 10000 سے کم ہیں، یہ اس لیے کلر نہیں ہوا ہے ان کا۔ تو امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس طرح اگر آپ کوئی نام بھی چینج کرنا چاہتے ہیں، نام پہ کلر کرنا چاہتے ہیں، تو آپ یہیں پہ آپ کہ آپ نے نام پہ بھی کلر چینج کر سکتے ہیں۔ یہ بہت ہی آسان طریقہ ہے۔ اگر آپ کے پاس بہت بڑی شیٹ ہے اس میں مختلف یہ کلر دینا چاہتے ہیں تو یہ ایک آسان طریقہ ہے۔
تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور میرے اس چینل آفس ورک ایجوکیشن کو ضرور سبسکرائب کریں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.